चैट पे आ जाएं प्लीज क्विकली एंड करेक्टली। इन्हीं दो वर्सेस के बारे में आपसे सवाल है, तर्जुमा कीजिए। ये अभी हमने किया है प्रैक्टिस। आबा क्या है इसका मतलब? इंशाल्लाह, वेरी गुड, वेरी गुड। बी इज करेक्ट, एवरीबडी आंसर करेक्ट। तो वस्तकबरा, सही वाला आप चूज करेंगे इंशाल्लाह। इसमें वाह का ध्यान रखना है, वाह भी है। वस्तकबरा, माशाल्लाह, वेरी गुड। ऑल ऑफ यू आर करेक्ट, ए इज करेक्ट। और उसने तकब्बुर किया। इब्लीस ने अल्लाह के हुक्म का इनकार किया, क्यों? What were the two prime qualities that he portrayed in refusing the command of Allah subhanahu wa ta'ala? हसद और तकब्बुर। करेक्ट, माशाल्लाह, ऑल आंसर्स करेक्ट। तर्जुमा कीजिए वकुला मिनहा। तो कुला मिनहा, वकुला मिनहा खाने के बारे में बात है। वकुला मिनहा, वाह में क्लू है, ए तो नहीं हो सकता। Correct, mashallah. All of you are correct. I don't think we've got one wrong answer so far in chat, mashallah. और खाओ इससे। तर्जुमा कीजिए वला तकरबा। वला नेगेटिव में है, वाह और है। वला, I gave the game away, I think. I said वाह और है, तो वला तकरबा। माशाल्लाह, करेक्ट। और लेकिन करीब ना जाओ। अल्लाह ने आदम का इकराम किया। Fill in the blanks, please. Read the answers and you will get there, inshallah. एक ही आंसर we are looking for, Sister Seema. And I think you're correct, mashallah. You answered A as well. All of you are correct again. तो अल्लाह ने आदम का इकराम किया जन्नत में बसाकर। Shaitan is not in our control, right? Game would be over if Shaitan is in our control. अब हमारे पास बहुत से ममनुआ दरख्त हैं, जैसे आपको थोड़ी एग्जांपल्स दी गई थी। Of course, we are referring to incorrect use of these tools. अब हमारे पास बहुत से ममनुआ दरख्त हैं, जैसे very good, mashallah, सब सही हैं। These were the three examples we used. I'm sure there are others as well. कुर्ब का फेल माज। Welcome to Global Information Security Society for the Professional of Pakistan. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लेवल 2 का लेसन 19 इंशाअल्लाह कवर करेंगे और 20 डॉक्टर जफर के साथ आप स्ट्रेट आफ्टर दिस वन इंशाअल्लाह इख्तिताम करेंगे हम लेवल 2 का। तो सूरह बकरा की आयत नंबर 34 और 35 इस लेसन में है। तो बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सुब्हानका ला इल्म लना मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। से हम हमेशा की तरह आगाज करते हैं और ये भी प्यारी सी दुआ, अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तनाबहू। उम्मीद है आपको याद होगी। ऐ अल्लाह, हमें हक को हक के तौर पर दिखा और हमें इसकी पैरवी करने की तौफीक अता फरमा, और हमें बातिल को बातिल के तौर पर दिखा और हमें इससे बचने की तौफीक अता फरमा, अल्लाहुम्मा आमीन। तो जैसा कि आपको पता है, हमने एक हैंड को यूज करके 5 सफ़हात करने थे लेवल 2 में। अल्हम्दुलिल्लाह अभी हम आखिरी सफ़े पे हैं और हर सफ़े के हमने पॉइंटर बनाए थे, इशारात बनाए थे, ताकि हम इनको आसानी से ग्रामर के साथ, वोकैब के साथ, टीपीआई के साथ भी इन्हें आसानी से याद कर सके। तो खलीफा पर सवाल और इस्मा की तालीम, जो 5वें सफ़े का आगाज था, हमने लास्ट सेशन में किया था बिफोर ईद। तो अभी हम जो करेंगे आज के सेशन में, सजदा और इब्लीस तीसरा पॉइंटर,
یہ میرے ساتھ ہے، اور پھر پھسلانا اور توبہ ڈاکٹر ظفر کے ساتھ انشاءاللہ۔ تو جس طرح ہم پوائنٹرز لے رہے ہیں اسی طرح آپ خلیفہ پر سوال، اسما کی تعلیم، سجدہ اور ابلیس، اور پھسلانا اور توبہ، اور ان شارٹ آپ جو بلیک فونٹ میں ہے وہ بھی کر سکتے ہیں، خلیفہ، اسما، سجدہ اور توبہ۔ تو فرشتے اور جن، اس کی ڈیفینیشن ہم نے ایک پچھلے سلائیڈ سیٹ میں بھی رکھی تھی۔ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے نور سے پیدا کیا ہے، وہ معزز بندے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ ہر وقت کرتے رہتے ہیں، اللہ اکبر، اور نہ ان میں کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے خلاف، حکم کے خلاف کوئی چیز کرنے کی صلاحیت ہے۔ وہ معزز بندے ہیں، یعنی عمدہ مخلوق، اللہ کے سامنے وہ بات نہیں کرتے، اور جو وہ کہتا ہے وہی وہ بجا لاتے ہیں۔ سورہ انبیاء کا ریفرنس ہے، وہ نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں، اور نہ ان میں جنسی خواہشات ہیں، وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگے رہتے ہیں، سبحان اللہ، اور ان کی اعلیٰ ترین عبادت ہے سبحان اللہ و بحمدہ۔ یہ ایک حدیث میں بھی آپ کو ریفرنس ملے گا۔ جنات کو اللہ تعالیٰ نے آگ کے شعلے سے بنایا ہے، پیدا کیا ہے، ابلیس جنوں میں سے تھا۔ اس زمین پر پہلے جنات آباد تھے، جب انہوں نے زمین میں فساد مچایا اور سرکشی کا رویہ اختیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ انہیں زمین سے نکال کر دور دراز پہاڑوں اور بیاباد جزیروں میں دھکیل دو، پھر ان کی جگہ انسان کو زمین میں بسایا گیا۔ تو ہم انسانوں کو انسانوں کی طرح ایک ذی اختیار مخلوق ہیں، ہمیں ایک ایسی مخلوق ہیں جسے پیدائشی فرما برداری نہیں بنایا گیا، بلکہ کفر و ایمان اور طاعت و مسیح دونوں کی قدرت بخشی کی گئی ہے، یعنی we can choose from right and wrong، سبحان اللہ۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ sent us as a representative، خلیفہ بنا کے بھیجا ہے۔ تو یہ تفہیم القرآن سے ڈاکٹر ظفر نے ناصر بھائی، یہ جنوں کے بارے میں، جنوں کو اللہ تعالیٰ نے بنایا جیسے انسانوں کو بنایا، یہ لاسٹ جو سینٹنس ہے جنوں کے بارے میں ہے۔ سوری یس آف کورس، جنوں کے بارے میں ہے، اور انسان کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خلیفہ بنایا ہے، اور رائٹ اور رانگ ہم نے کیا ہوا ہے، خلیفہ کی ورس بھی پیچھے کور کی ہے۔ تو آج کی جو سورہ بقرہ کی آیت ہے جو ہمارا ریفرنس ہے، اس کے حساب سے، اس کے پیرلل کے حساب سے قرآن کی جو ورسز اور اس کے سملر ہیں، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ۔ یہ ورس نمبر 50 کا حصہ ہے، سورہ کہف میں ہے۔ یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو انہوں نے سجدہ کیا، مگر ابلیس نے نہ کیا، وہ جنوں میں سے تھا، اس لیے اپنے رب کی حکم کی اطاعت سے نکل گیا۔ This is proof that Iblis was from the jinn، کہ فرشتوں میں سے نہیں تھا، جس طرح ہمیں پتہ ہے فرشتوں کی ڈیفینیشن by default they cannot disobey اللہ سبحانہ وتعالی۔ تو فرشتوں کے متعلق قرآن تصریح کرتا ہے کہ وہ فطرتاً مطیع فرمان ہیں، یعنی لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون، اللہ جو حکم بھی ان کو دے وہ اس کی نافرمانی نہیں کرتے، اور وہی کرتے ہیں جو ان کو حکم دیا جاتا ہے۔ سورہ تحریم سے ریفرنس ہے، اور اسی طرح سورہ نحل میں وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ، یہ 49 کا حصہ ہے۔ پھر یخافون ربہم من فوقہم ویفعلون ما یؤمرون، وہ سرکشی نہیں کرتے اپنے رب سے جو ان کے اوپر ہے، ڈرتے ہیں، یخافون، اور وہی کرتے ہیں جس کا انہیں حکم دیا جاتا ہے، سبحان اللہ۔ سجدہ اور ابلیس، تو اسی یہ جو ورسز ہیں سورہ بقرہ کی جو آج ہم کور کر رہے ہیں، آپ یہ جو پریویس ورسز ابھی دکھائی گئی ہیں اس کے ساتھ آپ کو پیرللز ملیں گے انشاءاللہ۔ تو ہمارا پچھلی آیتوں سے تعلق یہ ہے، ان آیتوں میں اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے اور ان کو علم سے نوازنے کے بارے میں بتایا، اور آدم علیہ السلام کی فضیلت فرشتوں پر کا ذکر ہوا۔ اب یہاں اللہ تعالیٰ نے انعامات اور آزمائش کا ذکر کر رہے ہیں جو انہوں نے حضرت آدم علیہ السلام پر کیے۔ تو سجدہ اور ابلیس، اور نیکسٹ پھسلانا جو پوائنٹر ہے آج کے سیشنز میں ہے انشاءاللہ۔ تو اسباق ان سے ہم کیا ڈرو کریں گے؟ لائک آلویز، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرشتوں کو سجدہ کا حکم دے کر حضرت آدم علیہ السلام کا اکرام کیا، یہ انسان کا اعزاز ہے،
we often don't realize. शैतान ने इनकार कर दिया, किस वजह से? तकब्बुर और हसद शैतानी सिफात हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू ताला हमें इन सिफात से बचाए, आमीन। अल्लाह ताला की नाफरमानी कुफ्र करने और अपने आप पर जुल्म करने की तरफ ले जाती है। अल्लाह की हुक्म की नाफरमानी मत करो इज ऑफ कोर्स अल्टीमेट सबक। तो दरख्त के पास जाने की ना जाने की हम कवर करेंगे इंशाल्लाह आगे। कुरान कितना आसान है ये हम हमेशा से आपको दिखाते आ रहे हैं। ऑन एवरेज हमने कहा था कि हर लाइन पे 3 नए अल्फाज आपको मिलेंगे, तो 2 2 4 2, इफ यू एवरेज इट आउट फॉर टुडेज वर्सेस इट्स ऑलमोस्ट 3। तो ग्रामर के जरिए भी हम सीख रहे हैं। तो शुरू करते हैं 34 से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व इज़ कुलना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबरा व काना मिनल काफिरीन। तो व इज़ कुलना लिल मलाइकति, और जब हमने कहा फरिश्तों से, उसजुदू लि आदम, सजदा करो आदम को, फसजदू, बस उन्होंने सजदा किया, इल्ला इब्लीस, सिवाय इब्लीस के, अबा, उसने इनकार किया, वस्तकबरा, और तकब्बुर किया, वकाना मिनल काफिरीन, वो हो गया काफिरों में से। तो वह इस वह हमें पता है, और इस जब, और कुलना हमने कहा, इस हमने कितनी दफा यूज किया है, तो इमेजिन करने के लिए, और जब हमने कहा, लाइक इट्स इन द पास्ट, लिल मलाइकती, फरिश्तों से, उसजुदू, सजदा करो, ले आदम, आदम को, तो तुम सजदा करो, हुक्म है, इट्स अ कमांड। आगे जाके हम इसकी शॉर्ट की भी लेंगे इंशाल्लाह। ले आदम, आदम को, फसजदू, फा पस है, हम लेवल 1 से करते आ रहे हैं, सजदू, उन्होंने सजदा किया, इल्ला, सिवाय, ला इलाहा इल्लल्लाह में भी है एक्सेप्ट, और इब्लीस, इब्लीस, और इसका दूसरा मानी ना उम्मीद होना या सख्त ना उम्मीदी के बायस गमगीन होना, यानी इल्ला इब्लीस, यहाँ पे सिवाय इब्लीस के शैतान, he rejected the command of Allah subhanahu wa ta'ala, और उसने कहा अबा, उसने इनकार किया, सख्ती से इनकार किया, यानी why, because of his arrogance and तकब्बुर, वस्तकबरा, और तकब्बुर किया, वा और है, और अस्तकबरा, और तकब्बुर किया, उसने घमंड किया, गुरूर किया, he said I'm better than Adam, that's what the challenge was। वकाना, और वो हो गया, अल्लाह सुब्हानहू ताला की इताअत नहीं की, वकाना, और वो हो गया, मिन से, अल काफिरीन, काफिरों में से, वकाना, और वो हो गया, मिनल काफिरीन, काफिरों से। तो सजदे के असल मानी फर्मा बरदारी इख्तियार करना है या झुक जाना है, जिसको आम जुबान में कहते हैं जिम्मेदारी तस्लीम कर लेना। अल्लाह ताला के हजूर आजिज़ी इख्तियार करना और उसकी इबादत करना के मानों में भी आम इस्तेमाल होता है। तो मारूफुल कुरान से सजदा 2 किस्म के हैं। सजदा इबादत, ये गैर अल्लाह के लिए करना कुफर है। We don't prostrate to anyone except in salat to Allah subhanahu wa ta'ala। सजदा ताजीमी, यहाँ पे जो है सजदा क्यों देने का हुक्म दिया गया? हजरत आदम अलैहिस्सलाम के लिए सजदा ताजीमी था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक तमाम में ये सजूद एक्चुअली जायज थे, लेकिन जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की भी सूरत में, ये वर्स नंबर 100 से है, वखर्रू लहू सुज्जदा, के कमांड दी गई थी कि वखर्रू लहू सज्जदा, कमांड नहीं कि वो झुक गए थे यूसुफ अलैहिस्सलाम के आगे। तो ये सूरह यूसुफ में भी जिक्र है। तो दिस वाज अलाउड, फ्रस्ट्रेशन वाज अलाउड, लेकिन हमारी शरीयत में, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में दिस इज नॉट अलाउड। ये हम आगे जाके देखेंगे। यहाँ पे है कि ये सजदा ताजीमी का होना साबित है या नहीं हमारी शरीयत में। सैयदना हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यानी अगर गैर अल्लाह के लिए सजदा ताजीमी जायज होता तो मैं बीवी को हुक्म देता कि वो अपने शोहर को सजदा करती। इस शरीयत में सजदा ताजीमी हराम है। ये हदीस कई सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम से मरवी है, और यहाँ पे आपको हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रेफरेंस है तिरमिज़ी में भी, और ये अपने वक्त में आप रेफरेंसेस और ले सकते हैं। सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए है,
यहाँ जिस सजदे का जिक्र है वो आदम अलैहिस्सलाम की ताजीम के लिए था, ना कि उनकी इबादत के तौर पर सजदे का हुक्म दिया गया था। मुमकिन है कि सिर्फ मस्खर हो जाने ही को सजदे से ताबीर किया गया हो, यानी जस्ट टू बाव, मे बी दिस सजदा वाज डिफरेंट, मे बी इट वाजंट फुल प्रोस्ट्रेशन लाइक वी डू इन सलाह। तो फरिश्तों ने अल्लाह के हुक्म की इताअत की, तो गोया उन्होंने अल्लाह के हुक्म को मान कर अल्लाह की इबादत की, ना कि आदम अलैहिस्सलाम की। Look at this, how beautiful this is, that the angels accepted the command of Allah subhanahu wa ta'ala to convey that they worship Allah subhanahu wa ta'ala. ये नहीं कि आदम अलैहिस्सलाम की इबादत, नाउजुबिल्लाह, ये ताजीमी तौर पे ये यहाँ पे रेफरेंस है सजदे का। मलाइका को कहा कि आदम को सजदा करो, बस उन सब ने सजदा किया मगर इब्लीस ने ना किया। एंड दिस इज विद द पार्ट इल्ला इब्लीस। फरिश्तों को सजदे का हुक्म देने के मानी ये थे कि वो तमाम मखलूकात अर्जी भी इंसान की मतई फरमान बन जाएं, जो जमीन की अमलदारी में फरिश्तों के जेर इंतजाम आबाद हैं। And you look at this, this is beautiful to recognize the rank of Adam alayhi salam, our father. This was the reason कि ताजीमी सजदे का मतलब क्या है, क्यों करवाया गया। चुनाते फरिश्तों के साथ ये सब मखलूकात भी सरबसुजूद हुई, यानी the whole of the कायनात in that respect to recognize the honor of our father Adam alayhi salam सजदे में मशगूल हो गई। मगर इब्लीस ने इनका साथ देने से इनकार कर दिया। इल्ला इब्लीसा, everything except इब्लीस। हमारे वालिद हजरत आदम अलैहिस्सलाम का कितना बड़ा एजाज है। तसव्वुर करें कि क्या ही खूबसूरत मंजर होगा जब सारे फरिश्ते आदम अलैहिस्सलाम को सजदा कर रहे थे। सुभान अल्लाह, क्या हमें इस एजाज और एजाजो इकराम के लिए अल्लाह का शुक्र नहीं करना चाहिए? क्वेश्चन टू पॉन्डर ओवर, तदब्बुर और तफक्कुर इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इब्लीस ने सजदा शुक्र बजा लाने से साफ इनकार किया। क्यों? इसलिए कि वो आदम अलैहिस्सलाम और इसकी ज़रियत की फोकियत की तस्लीम नहीं करता था, और इस तरह इसने आदम और इसकी ज़रियत की इताअत से साफ इनकार कर दिया। यानी टू we've covered from A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajeem, our worst enemy. तो इल्ला इब्लीसा, सिवाय इब्लीस के। तो सूरह कहफ का ये जो हमने रेफरेंस लिया है, कान मिनल जिन्ने फफसका अन अम्र रब्बिही, वो जिनों में से था इसलिए अपने रब के हुक्म की इताअत से निकल गया। शुरू में अभी हमने फर्स्ट स्लाइड में लिया है। और इसी आयत का पहला हिस्सा है वज़कुलना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीसा, सूरह कहफ से। तो इसका मतलब यह है कि जमीन और इससे ताल्लुक रखने वाले तबके कायनात में जिस कदर फरिश्ते मामूर हैं, उन सबको इंसान के लिए मुती व मुसख्खर हो जाने का हुक्म दिया गया है। यानी दिस इज अ बिग थिंग टू अब्सॉर्ब इंशाल्लाह फर्दर इन योर ओन टाइम। चूंकि इस इलाके में अल्लाह के हुक्म से इंसान खलीफा बनाया जा रहा था। याद है कि पिछले पॉइंटर्स में अल्लाह सुब्हानहू व तआला सेंट आदम अलैहिस्सलाम एज रिप्रेजेंटेटिव्स ऑन प्लैनेट अर्थ। इसलिए फरमान जारी हुआ कि सही या गलत जिस काम में भी इंसान अपने इन इख्तियारात को जो हम उसे अता कर रहे हैं, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें इख्तियार किया है, ये मैं शुरू में बात करने की कोशिश कर रहा था, इस्तेमाल करना चाहिए अच्छा या गलत, और हम अपनी मशीयत के तहत इसे ऐसा कर लेने का मौका दे दें, तो यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें मौका दिया हुआ है अच्छा या गलत करने का, तो तुम्हारा फर्ज है कि तुम में से जिस के दायरे अमल से वो काम मुताल्लिक हो, वो अपने दायरे की हद तक इसका साथ दें। यानी दिस इज द मीनिंग ऑफ ताजीमी सुजूद टू आदम अलैहिस्सलाम, कि हमें इख्तियार जो दिया गया है वो हम सही या गलत इस्तेमाल करें, एज लॉन्ग एज अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज हैप्पी with her continuation। तो जो जिन चीजों ने सजदा किया है, जो उनके इख्तियार में है, उनको हमारा साथ देने का हुक्म दिया गया है।
تو وہ چوری کرنا چاہے یا نماز پڑھنا چاہے، ہماری بات ہو رہی ہے، انشاءاللہ ہم چوری نہیں نماز پڑھنا چاہتے ہیں، نیکی کرنا چاہے یا بدی کے ارتکاب کے لیے جائے، دونوں صورتوں میں جب تک ہم اسے اس کی پسند کے مطابق عمل کرنے کا اذن دے رہے ہیں، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ is allowing it to happen، تمہیں اس کے لیے سازگاری کرنی ہوگی. سبحان اللہ. تو the rest of the creation within their capability they meant to help us as long as Allah subhanahu wa ta'ala is allowing our correct or incorrect action to go ahead. Subhanallah. May Allah subhanahu wa ta'ala bless Dr. Zafar. He gathers these from different tafasir. یہاں پہ آپ کو ریفرنس دیا گیا ہے. تو آمین. تو آگے ہے ابا واستکبرا وکان من الکافرین، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور وہ ہو گیا کافروں میں سے. شیطان نے انکار کیا اور تکبر کیا. کیوں؟ اس لیے کہ شیطان آدم علیہ السلام سے اس نے حسد کی، اور پھر جب اس نے سجدہ کرنے کی وجہ پوچھی، اس سے سجدہ نہ کرنے کی وجہ پوچھی گئی، تو یہ نہیں کہا کہ سجدے کا حکم تو فرشتوں کو دیا گیا ہے اور میں فرشتہ نہیں ہوں، بلکہ اس نے کہا کہ میں اس آدم سے بہتر ہوں، آدم علیہ السلام سے بہتر ہوں. تکبر کیا اور حسد کی، یعنی تکبر اور سرکشی کا اظہار کیا اور نافرمانوں میں سے ہو گیا. وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. سجدہ عاجزی اور انکساری کی علامت ہے، یعنی we're closest to Allah subhanahu wa ta'ala when we're in sujood. حدیث میں بھی ہے. تو سجدہ نہ کرنا تکبر، یہاں پہ تعظیمی سجدہ، again it's تعظیمی سجدہ. تو سجدہ عاجزی اور انکساری کی علامت ہے. سجدہ نہ کرنا تکبر و سرکشی کی وجہ کی کوالٹی ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. تو may Allah subhanahu wa ta'ala protect us from being arrogant, تکبر and حسد, envious of others. تکبر اور سرکشی کا اظہار ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری کوالٹیز میں نہیں ہے انشاءاللہ. عاجزی اور انکساری کی سٹیٹ میں انشاءاللہ فرما بردار بن کے ہم نے رہنے کی کوشش کرنی ہے اور امید رکھنی ہے. آمین. تو سورہ اعراف سے ہے قال ما منعك الا تسجدوا اذا امرتك قال انا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. پوچھا تجھے کس چیز نے سجدہ کرنے سے روکا جبکہ میں نے تجھ کو حکم دیا تھا. Look at the answer. بولا میں اس سے بہتر ہوں، تو تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اسے مٹی سے. یعنی he was arrogant. And قال فاهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فاخرج انك من الصاغرين. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا اچھا تو یہاں سے نیچے اتر، تجھے حق نہیں ہے کہ یہاں بڑائی کا گھمنڈ کرے، یعنی تکبر کرے، نکل جا کہ در حقیقت تو ان لوگوں میں سے ہے جو خود اپنی ذلت چاہتے ہیں. فیہا فخرجوا انکا من الصاغرین. تو یہ سورہ اعراف کے 12 and 13 ورسز ہیں. تو just to connect what is being said in this verse انشاءاللہ، تو مل کے پریکٹس کرتے ہیں انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ، اور جب ہم نے کہا فرشتوں سے، اور جب ہم نے کہا فرشتوں سے اسجدوا لآدم، سجدہ کرو آدم کو، اسجدوا لآدم، سجدہ کرو آدم کو، فسجدوا، پس انہوں نے سجدہ کیا، فسجدوا، پس انہوں نے سجدہ کیا، الا ابلیس، سوائے ابلیس کے، الا ابلیس، سوائے ابلیس کے، ابا واستکبر، ابا واستکبر، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا، وکان من الکافرین، وقان من الکافرین، اور وہ ہو گیا کافروں میں سے. اور وہ ہو گیا کافروں میں سے. تو جو ہمارے شیڈڈ ایریاز ہیں، شیڈڈ فریزز ہیں، دیز آر نیو فار اس، تو ان کو ریپیٹ کرتے ہیں. اسجدوا لآدم، سجدہ کرو آدم کو، اسجدوا لآدم، سجدہ کرو آدم کو، ابا واستکبر، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا، ابا واستکبر، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا،
ایک دفعہ پھر کر لیتے ہیں. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. اور جب ہم نے کہا فرشتوں سے سجدہ کرو آدم کو، پس انہوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور وہ ہو گیا کافروں میں سے. اور جب ہم نے کہا فرشتوں سے کہ سجدہ کرو آدم کو، پس انہوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور وہ ہو گیا کافروں میں سے. جزاک اللہ خیر سر. تو اگلی آیت پہ چلتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. اور ہم نے کہا اے آدم، رہو تم اور تمہاری بیوی جنت میں، اور کھاؤ تم دونوں اس میں سے بافراغت جہاں سے تم دونوں چاہو، اور تم دونوں قریب نہ جاؤ اس درخت کے، ورنہ ہو جاؤ گے تم دونوں ظالموں میں سے. تو رحمت اور آزمائش ہے. رحمت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کھلی چھٹی جنت میں جو مرضی کریں، جو مرضی آپ نے کھانا پینا ہے کھائیں، لیکن اس درخت کے قریب نہیں جانا. تو یہ آزمائش تھی. تو وَقُلْنَا، اور ہم نے کہا، یا آدم، اے آدم، یا آدم اسکن انت وزوجک، اور ہم نے کہا اے آدم رہو تم اور تمہاری بیوی. تو سکونت اختیار کرو، رہو، اسکن، اور انتا رہو تم، وزوجک، اور تمہاری بیوی. انتا ہم کر رہے ہیں، زوج تو اردو کا ورڈ بھی ہے، پیچھے بھی ہم نے کور کیا ہے. جنہ اس جنت، گارڈنس آف پیراڈائز انشاءاللہ. may اللہ سبحانہ تعالیٰ help us achieve، آمین. وَكُلَا، اور کھاؤ تم دونوں، منہا، اس میں سے. تو واحد ایک، اور مثنی دو، جمع دو سے زیادہ، وَكُلَا، اور تم دونوں. تو یہ یاد رکھنے میں بھی، گرامر میں بھی آ سکتا ہے. منہا، اس میں سے، رغدا، جی بھر کے، یعنی با فراغت، کھلی چھٹی، کلا، کھاؤ تم دونوں. اور اسی طرح حیثو شئتما، جہاں سے تم دونوں چاہو. تو شئتم، تم سب نے چاہا، شئتما، تم دونوں نے چاہا. کلا اور شئتما، یہ یاد رکھنا ہے آپ نے، کوسچن آنسرز میں آ سکتا ہے. ولا، اور تم دونوں قریب نہ جاؤ. ولا، اور نہ، تقربا، قریب جانے کا. تو آزمائش تھی. نو، دس واز اے کنڈیشن. ولا تقربا، اور تم دونوں نزدیک مت جانا. تو ہاذہ الشجرۃ، تو ہاذا ہم نے کور بھی کیا ہوا ہے، ہاذہ الشجرۃ، اس درخت کے، شجرہ obviously درخت. لا تقرب، مت جا قریب. اور لا تقربا، جس طرح شئتما ہے، وقلا ہے، لا تقربا، مت جاؤ قریب تم دونوں. فتکونو، ہم کہہ سکتے ہیں تم سب ہو جاؤ گے. یہ آپ کی گرامر ٹی پی آئی انشاءاللہ آپ کو ہیلپ کر رہی ہے. مضارع فتکونا، تم دونوں ہو جاؤ گے. تو دیکھیں آپ ایک پیٹرن ہے، وَقُلَا شِئْتُمَا تَقْرَبَا فَتَكُونَا، تم دونوں ہو جاؤ گے. من الظالمین، من سے، الظالمین، ظالموں میں سے، ظلم کرنے والوں میں سے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے والد آدم علیہ السلام اور ہماری ماں حوا علیہ السلام کو یہ اعزاز عطا کیا کہ انہیں جنت میں رکھا اور ان کے آرام کی ساری سہولیات انہیں عطا کی. اگرچہ آدم علیہ السلام کو زمین میں خلیفہ بنانے کے لیے پیدا کیا گیا تھا، لیکن تربیت اور آزمائش کی غرض سے ابتدائی طور پر انہیں جنت میں رکھا گیا تھا. تو اس میں حضرت آدم علیہ السلام کے لیے اور تمام انسانوں کے لیے یہ اشارہ تھا کہ ان کا اصل ٹھکانہ جنت ہے انشاءاللہ. اللہم آمین. اس لیے شیطان کی پیروی کر کے اپنے اس ٹھکانے کو ضائع مت کرو. سبحان اللہ. تو درخت کے قریب نہ جاؤ. دس از دا اینڈ پارٹ. ولا تقربا ہذہ الشجرۃ، درخت کے قریب نہ جاؤ، یعنی کھانا تو دور کی بات ہے، قریب نہ جاؤ. تو اس کے قریب ہمیں بھی علماء کہتے ہیں کہ جہاں پہ بھی کوئی بری صحبت، کوئی برا کام ہو رہا ہے، اس کے آپ قریب ہی نہ جائیں.
کرنا تو دور کی بات ہے، اس کے قریب بھی نہ جائیں. تو درخت کے قریب نہ جاؤ، یعنی کھانا تو دور کی بات ہے تو اس کے قریب بھی مت جاؤ. اگر آپ نے اس شجر ممنوعہ کو کھایا تو آپ ظالموں میں داخل ہو جائیں گے. So this was a test. تو رحمت اور آزمائش بالکل اسی طرح کی صورتحال اس دنیا میں ہمارے سامنے ہے. اس زمین کی ہر نعمت ہمارے لیے حلال ہے، صرف گنی چنی کوئی چیزیں ہیں جن سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں روکا ہے. لیکن اکثر کا خیال یہ ہے کہ وہ شیطان کے وسوسے اندازیوں کے سبب سے یہ سمجھتے ہیں، اندازوں سے یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری اور دنیا کی ساری ترقی اور کامیابی بس انہی چند چیزوں میں ہے جو حرام ہے، انہی میں چھپی ہوئی ہے، جن سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کیا ہے انہی میں خوبی ہم تلاش کر رہے ہیں. نعوذ باللہ. اور پھر ستم یہ ہے کہ نافرمانی کر کے اپنے باپ کی طرح نادم ہونے اور توبہ کرنے کی بجائے ابلیس کی طرح اکڑتے اور ضد کرتے ہیں. نعوذ باللہ. میں اللہ سبحانہ تعالیٰ protect us. آمین. What a meaningful point is here کہ آدم علیہ السلام نے تو دعا کی تھی نا، ربنا ظلمنا انفسنا. تو انفارچونیٹلی ہم کیا کرتے ہیں کبھی کبھی انشاءاللہ انٹینشنلی موسٹلی کہ غلط کام کرے پہ اس پہ پراؤڈ اور ایروگنٹ اور وی ہیونٹ ڈن اینی تھنگ رانگ اس طرح فیل کرتے ہیں. تو یہ اچھی کوالٹیز نہیں ہے. اگر ہم کبھی اس کیٹیگری میں آ گئے نعوذ باللہ تو توبہ کرنی چاہیے، استغفار کرنا چاہیے انشاءاللہ. اور تو اس سے اور کیا لیسن ہم ڈرا کر سکتے ہیں؟ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ زمین یعنی اپنے جائے تقرر پر خلیفہ کی حیثیت سے بھیجے جانے سے پہلے ان دونوں کو امتحان کی غرض سے جنت میں رکھا گیا تھا. ان کے رہجنات کی آزمائش کے لیے ایک درخت کو چن لیا گیا تھا اور حکم دیا گیا تھا اس کے قریب نہ پھٹکنا، اور اس کا انجام بھی بتا دیا گیا تھا. یعنی the warning was there کہ ایسا کرو گے تو تم ہماری نگاہ میں ظالم قرار پاؤ گے. So it was a test. اصل غرض اس بات کی آزمائش تھی کہ یہ شیطان کی ترغیبات کے مقابلے میں کس حد تک حکم کی پیروی پر قائم رہتے ہیں. This is what happens, right? The jinnat, the shayateen try to sway us from the correct path, from ihdina as-sirat al-mustaqim. And our test is, our azmaish is to always follow the command, the hukam, کی پیروی کرنا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، اور قرآن اور سنت کے حساب سے انشاءاللہ صحیح راستے پر چلتے رہنا. تو دراصل اسے امتحان گاہ بنانے کا مقصود یہ حقیقت انسان کے ذہن نشین کرنا تھا کہ تمہارے لیے تمہارے مرتبہ انسانیت کے لحاظ سے جنت ہی مناسب مقام ہے. اللہ اکبر انشاءاللہ. لیکن شیطانی ترغیبات کے مقابلے میں اگر تم اللہ کی فرما برداری کے راستے سے منحرف ہو جاؤ تو جس طرح ابتدا میں اس سے محروم کیے گئے تھے اسی طرح آخر میں بھی محروم ہی رہو گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ پروٹیکٹ us. آمین. So what a deep message here کہ یہاں پہ نمبر 4 میں ہے کہ ہم اس دنیا میں اگر شیطانی فارمولے کو فالو کرتے رہیں گے، وسوسوں میں آ جائیں گے اور غلط کام کریں گے تو نعوذ باللہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم آخرت میں بھی جنت سے محروم رہ جائیں. تو اللہم اجرنا من النار. آمین. وادخل جنت مع الابرار. آمین. تو یہ دعائیں ہیں. یہ تدبر اور تفکر کے لیے ماشاءاللہ ڈیفرنٹ تفاسیر سے ڈاکٹر ظفر نے ہمارے سامنے یہ سلائیڈز رکھی ہیں. آدم و حوا کے لیے جنت کے تمام پھل جائز قرار دیے گئے تھے. Remember everything. Go eat whatever you want. Just don't go near this tree. This was the only condition. صرف ایک درخت کو میں پروہیبیشن تھی، یا شاید اس میں یہ اشارہ تھا کہ زمین میں نسل انسانی حلال اور حرام کے قیود کی پابند ہوگی. یعنی there will be حلال and حرام in زمین for us too. کیونکہ حدود و قیود کے بغیر آزاد اور خود مختار ارادہ کیوں کر پیدا ہو سکتا ہے؟ اس کے سوا تو اس بات کا امکان ہی نہیں رہتا کہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے عائد شدہ حدود کی پابندی کے سلسلے میں انسان کے صبر کو آزمایا گیا ہے. کہتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، ہم نے فریز یاد بھی کی تھی. تو بہت صبر کی ضرورت ہے، اور صبر کی ہم نے ایک پورے سلائیڈ میں مجھے یاد ہے لیول 1 پہ ہم نے ایک ڈیفینیشن بھی ڈفرینٹ فارمز آف صبر بھی ڈسکرائب کیا تھا. تو یہاں پہ یہی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمتوں کو اپریشیٹ کرنے کے لیے اور آزمائشوں سے بچنے کے لیے، اس دنیا میں کافی آزمائشیں ہیں
انسان کو صبر کی بھی ضرورت ہے. یہ قوت ارادہ ہی ہے یہ قوت ارادہ ہی ہے جو ایک حقیقی انسان اور ایک انسان کے درمیان فرق کر دیتی ہے. یعنی جو مویشیوں کی طرح دنیا میں چلتا پھرتا ہے اور there's a difference, the careless, the heedless amongst us, and the one who is following the ahkamat and following the seerah and the life and sunnah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So that's what this point is trying to say. So may Allah subhanahu wa ta'ala keep us inshallah on the correct side. So last half of the verse is وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. جنت میں صرف ایک ہی درخت تھا جس سے روکا گیا تھا. آج ہمارے لیے کافی اس طرح کے دنیا میں چیزیں ہیں. میڈیا ہے, انٹرنیٹ ہے, ٹی وی ہے, میگزین ہے, گناہوں کا ماحول ہے. You might say we're doing this over Zoom, internet. So, obviously reference یہاں پہ ہے جو غلط یوز ہے ان چیزوں کا. میڈیا can provide you good and bad information. Internet can do the same. ٹی وی, میگزینس are the same. تو جیسے یعنی بہت سے امتحانات ہیں, بہت سی آزمائشیں ہیں, جیسے بہت سے ایسے درخت ہیں جن کے قریب جانے سے روکا گیا ہے انشاءاللہ. So correct use is important and this is the lesson we can draw. اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ برائیوں سے دور رہنے میں ہماری مدد فرمائیں. اللہم آمین. تو مل کر انشاءاللہ پریکٹس کرتے ہیں. ڈاکٹر ظفر کے ساتھ میرے ساتھ آپ ریپیٹ کریں. In fact, Brother Arsalan will inshallah repeat after us. تو وَقُلْنَا يَا آدَمُ, اور ہم نے کہا اے آدم. وَقُلْنَا يَا آدَمُ, اور ہم نے کہا اے آدم. اسکن انتا, رہو تم. اسکن انتا, رہو تم. وزوجکا, اور تمہاری بیوی. وزوجکا, اور تمہاری بیوی. الجنتا, جنت میں. الجنت, جنت میں. وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا, اور کھاؤ تم دونوں اس میں سے بافراغت. وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا, اور کھاؤ تم دونوں اس میں سے بافراغت. حَيْثُ شِئْتُمَا, جہاں سے تم دونوں چاہو. حَيْثُ شِئْتُمَا, جہاں سے تم دونوں چاہو. وَلَا تَقْرَبَا, اور تم دونوں قریب نہ جاؤ. وَلَا تَقْرَبَا, اور تم دونوں قریب نہ جاؤ. هَذِهِ الشَّجَرَةَ, اس درخت کے. هَذِهِ الشَّجَرَةَ, اس درخت کے. فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ, ورنہ ہو جاؤ گے تم دونوں ظالموں میں سے. فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ, ورنہ ہو جاؤ گے تم دونوں ظالموں میں سے. موسٹلی شیڈڈ, تو ایک دفعہ پھر کر لیتے ہیں. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ, وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ, اور ہم نے کہا اے آدم, رہو تم اور تمہاری بیوی. اور ہم نے کہا اے آدم, رہو تم اور تمہاری بیوی. الجنت, جنت میں. الجنت, جنت میں. وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا, وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا, اور کھاؤ تم دونوں اس میں سے بافراغت. اور کھاؤ تم دونوں اس میں سے بافراغت. حَيْثُ شِئْتُمَا, حَيْثُ شِئْتُمَا, جہاں سے تم دونوں چاہو. جہاں سے تم دونوں چاہو. وَلَا تَقْرَبَا, اور تم دونوں قریب نہ جاؤ. وَلَا تَقْرَبَا, اور تم دونوں قریب نہ جاؤ. هَذِهِ الشَّجَرَةَ, اس درخت کے. هَذِهِ الشَّجَرَةَ, اس درخت کے. فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ, فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ, ورنہ ہو جاؤ گے تم دونوں ظالموں میں سے. ورنہ ہو جاؤ گے تم دونوں ظالموں میں سے. جزاک اللہ خیر, تھینک یو سو مچ. سو ترجمہ رواں ترجمہ ہے. اور جب ہم نے فرشتوں کو کہا تم آدم کو سجدہ کرو, تو انہوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور وہ کافروں سے ہو گیا. یہ 34 ورس تھی. نیکسٹ ون, اور ہم نے کہا اے آدم, تم رہو اور تمہاری بیوی جنت میں, اور تم دونوں اس میں سے کھاؤ جہاں سے چاہو اطمینان سے, فراغت, اور نہ قریب جانا اس درخت کے, ورنہ تم ہو جاؤ گے ظالموں میں سے. تو الحمدللہ رب العالمین,
सबक जिस तरह हमने कहा था, इसमें से असबाब जो से हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को इकराम किया, फरिश्तों को सजदा ताज़ीमी का हुक्म देकर दिया। तकब्बुर और हसद शैतानी सिफात हैं, इनसे हमने बचना है इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला की नाफरमानी कुफर करने और अपने आप पर जुल्म करने की तरफ ले जाती है। इसी तरह आदम अलैहिस्सलाम ने इसीलिए कहा था रब्बना ज़लमना अनफुसना। और गुनाह की जगहों के करीब भी मत जाओ इज in fact the main point, the main sabak we want to draw from the last verse. तो तसव्वुर और एहसास के साथ हमेशा, I don't think anything is possible without तसव्वुर और एहसास। तो दुआ करनी है, अल्लाह जन्नत को मेरी आखिरी मंजिल बना दे, जन्नत को हमारी आखिरी मंजिल बना दे, आमीन। हमें हर किस्म की बुराई से बचने की तौफीक अता फरमा, आमीन। एहतसाब करना है, we will all fall short, uh, uh, it's natural so we want to improve ourselves, plan बनाना है इंशाल्लाह। मैं बुरी चीजों और बुरी जगहों से बचने की हर मुमकिन कोशिश करूंगा। A company can make or break a man, right? This is हम सोहबत इंसान को बदल देती है, तो हमने अपनी सोहबत का भी ख्याल रखना है। तो तबलीग इंशाल्लाह, प्रोपगेशन तभी आएगी जब सेल्फ चेंज we will do इंशाल्लाह, and we will continue to excel इंशाल्लाह। तो अस्मा लेते हैं, द नाउन्स। तो वाहिद और जमा वज़ौजुका का वर्ड आया है, तो ज़ौज अज़वाज इसकी जमा है, हम पहले भी कर चुके हैं। जन्ना जन्नात, द गार्डन्स ऑफ पैराडाइज इज द प्लूरल। और शजरा इज शजरा, एंड अशजार इसकी जमा है। तो एक ट्री था, हाज़िही शजरा था। तो मिलकर प्रैक्टिस करते हैं। ज़ौज अज़वाज, ज़ौज अज़वाज, जन्ना जन्नात, जन्ना जन्नात, शजरा अशजार। शजरा अशजार। मैं वाहिद बोलूंगा, आप जमा बोलेंगे। ज़ौज, अज़वाज, जन्ना, जन्नात, शजरा। अशजार। जज़ाकल्लाह खैर। तो सेहतमंद अफ़ाल, तो उसजुदू वर्ड आया था, ये नसरा के वजन पे है, इसको आपको बेनिफिट मिलेगा 64 टाइम्स इंशाल्लाह। तो मिलके करते हैं। ये शॉर्ट कीज हैं आपके सामने हमेशा की तरह। इन रेड अफ़आल की शॉर्ट कीज हैं और इन ब्लू अस्मा की शॉर्ट कीज हैं। इसी से हम पूरे अपने टेबल कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, माजी, मुजारे, अमर और नहीं, और फाइल, मफूल, और फेल। तो सजदा यस्जुदु उसजुद, सजदा यस्जुदु उसजुद, साजिद मस्जूद सुजूद। साजिद मस्जूद सुजूद। नेक्स्ट वाला है सकाना, और उसकुन उसका अमर हमने यूज किया है, ये भी नसरा के वजन पे है। तो दोनों कमांड्स उसजुद उसकुन नसरा के वजन पे हैं, तो उनसुर जिस तरह हमने किया हुआ है। तो सकाना यस्कुन उसकुन, सकना यस्कुन उसकुन, साकिन डैश सकन। साकिन डैश सकन। और ऑब्वियसली इसका मतलब हमने कहा रहना है, तो सकाना वो रहा। और इसी तरह मुजारे में तो समिया के वजन पे है करेबा, और करीब होना। तो करेबा यकरबु इकरिब, करेबा यकरुबु इकरिब, करेबा यकरबु इकरिब, करेबा यकरबु इकरब, करीब मकरूब कुर्ब। करीब मकरूब कुर्ब। जज़ाकल्लाह खैर। और 37 टाइम्स रिपीटिशन के हिसाब से आया है। और दरबा के वजन पे है ज़लमा, जुल्म करना, जुल्म, और ज़लमा उसने जुल्म किया। तो ज़लमा यज़लिमु इज़लिम, ज़लमा यज़लिमु इज़लिम, ज़ालिम मज़लूम जुल्म। ज़ालिम मज़लूम जुल्म। जज़ाकल्लाह खैर। और वीक वीक अफ़ाल में है अबा, इनकार करना, उसने इनकार किया। तो अबा याबा ईबी, ईबा, अबा याबा ईबा, अबा याबा ईबा, अबा याबा ईबा, आबिन माबी इबा। आबिन माबी इबा। जज़ाकल्लाह खैर। तो ये नेक्स्ट वाला है
अकला खाना, उसने खाया. अकला याकुलु कुल. अकला याकुलु कुल. आकिल माकूल अकल. आकिल माकूल अकल. जज़ाकल्लाह खैर. और शाआ इंशाअल्लाह चाहना, तो उसने चाहा. शाआ यशाउ शा. शाआ यशाउ शा. शाइन मशी मशिया. शाइन मशी मशिया. जज़ाकल्लाह खैर. और काला काना, ये दोनों में से एक आपको हर 3 लाइन में एक बार मिलेगा. और काला और काना हमने दोनों किए हुए हैं जो वीक अफ़ाल में हैं, तो उनके वजन पे भी आपने वर्ड्स किए. इट्स जस्ट अ रेफरेंस रिमाइंडर. तो अल्हम्दुलिल्लाह चैट पे आ जाएं प्लीज क्विकली एंड करेक्टली. इन्हीं 2 वर्सेस के बारे में आपसे सवाल है, तर्जुमा कीजिए. ये अभी हमने किया है प्रैक्टिस. अबा क्या है इसका मतलब? इंशाल्लाह. वेरी गुड. बी इज करेक्ट. एवरीबडी आंसर करेक्ट. तो वस्तकबरा, सही वाला आप चूज करेंगे इंशाल्लाह. इसमें वाह का ध्यान रखना है, वाह भी है. वस्तकबरा, माशाल्लाह. वेरी गुड. ऑल ऑफ यू आर करेक्ट. ए इज करेक्ट. और उसने तकब्बुर किया. इब्लीस ने अल्लाह के हुक्म का इनकार किया, क्यों? What were the 2 prime qualities that he portrayed in refusing the command of Allah subhanahu wa ta'ala? Hasad और तकब्बुर. Correct, mashallah. All answers correct. तर्जुमा कीजिए. वकुला मिन्हा. तो कुला मिन्हा, वकुला मिन्हा खाने के बारे में बात है. वकुला मिन्हा. वाह में क्लू है, ए तो नहीं हो सकता. Correct, mashallah. All of you are correct. I don't think we've got one wrong answer so far in chat, mashallah. और खाओ इससे. तर्जुमा कीजिए. वला तकरबा. वला नेगेटिव में है, वाह और है. वला, I gave the game away, I think. I said वाह और है, तो वला तकरबा. माशाल्लाह करेक्ट. और लेकिन करीब ना जाओ. अल्लाह ने आदम का इकराम किया. Fill in the blanks, please. Read the answers and you will get there, inshallah. एक ही answer we are looking for, Sister Seema. And I think you're correct, mashallah. You answered A as well. All of you are correct again. तो अल्लाह ने आदम का इकराम किया जन्नत में बसाकर. Shaitan is not in our control, right? Game would be over if Shaitan is in our control. अब हमारे पास बहुत से ममनुआ दरख्त हैं, जैसे आपको थोड़ी एग्जांपल्स दी गई थी. Of course, we are referring to incorrect use of these tools. अब हमारे पास बहुत से ममनुआ दरख्त हैं, जैसे. Very good, mashallah. सब सही हैं. These were the 3 examples we used. I'm sure there are others as well. कुर्ब का फेल माजी होगा. कुर्ब का फेल माजी. तो रिमेंबर, आपको शॉर्ट कीज हैं. शॉर्ट कीज से आप you can make this one easy. कुर्ब का फेल माजी. Okay, we're getting a few mixed answers here, लेकिन A is correct, right? करेबा, करेबा. अच्छा, शाआ का फेल मुजारे बताइए. Now change needs to be where? At the start or in the end in मुजारे? Present और future tense की बात है, तो शाआ का फेल मुजारे बताइए. Very good, mashallah. All of you are correct. Change is at the start. यशाउ. ज़ौज की जमा बताइए. अभी हमने किया ब्रदर अरसलान के साथ. Very good, mashallah. Azwaj is correct. Alhamdulillah Rabbil Alameen. I don't think, apart from one question, any of you answered incorrectly today.